أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد بارك وسلم. صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ناظرين الإخلاص، شورى محترم، علماء كرام، مشايخ كرام، اور محترم سامعین کرام، پہلے تو میں نیازی صاحب، ایس ایم ایس کمیٹی اور شہر ہاسپٹل کے تمام عاشقان رسول کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس مبارک محفل میں نادیہ مشاعرے نے مجھے اعزاز سے نوازا گیا. میں دعا کر ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو برکتوں سے نوازے، آمین، نوازشوں سے نوازے، آمین، اپنے کرم سے نوازے، آمین، اپنے فضل سے نوازے، آمین، اپنی عنایتوں سے نوازے، واہ واہ واہ، اپنی مہربانیوں سے نوازے، واہ واہ، نوازے نوازے، اپنے محبوب کے صدقے میں نوازے ہی نوازے، واہ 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 واہ. اور دوسری بات مجھے جو عرض کرنی ہے وہ یہ ہے، ناظر مشاعرہ نے پہلے ہی اپنی فکر ظاہر کی تھی کہ وقت کم ہے اور شعرا کو مکمل سننا ہے. اتنی محنت کی گئی آپ لوگوں نے، کمیٹی والوں نے، نیازی صاحب نے، اور خصوصاً شعرا نے کلام کو لکھنے کے لیے جو اپنا خون سکھایا ہے. کیا بات، واہ واہ واہ، اسے بھی، واہ واہ واہ، اسے بھی استعمال کرنا ہے. تو اب کیا کیا جائے؟ دیکھتے دیکھتے مجھے بھی اندازہ نہیں تھا کہ وقت اتنا گزر جائے گا. جب ناظر مشاعرہ نے اس سے وقت کی کمی کا اظہار کیا تو میں نے یہ کہا تھا کہ نہیں ہو جائے گا، لیکن اب مجھے بھی لگتا ہے کہ وقت کی شدید کے اندر سب سے پہلے میں شعرائے کے نام سے ادب جو کہ وہ نام کو شعرا ہے، وہ کا بڑا محاور ہے، ادب احترام تعظیمن یہ گزارش کروں گا کہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ اشعار سنانے کی کوشش. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. قاعدہ یہ بنایا گیا ہے کہ کوئی اتنے بھی زیادہ اشعار سنانے لگے یا ذکر لے آئے تو ہم میں سے کوئی آدمی مشہور ڈیرے مشہور نظم مشاعرہ کے ہم میں سے کوئی شاعر گیارہ اشعار سے بڑھ کر کوئی شعر نہیں سنائے گا. اور کم سے کم وقت میں سامعین کو محسوس کرنے کی ہم سب لوگ کوشش کریں گے. سبحان دنیا میں کوئی وقت ضائع نہیں کریں گے. شاعر کو سنیں گے، شاعر کے کلام کو سنیں گے، اور جتنے شعرا کو دعوت دی گئی ہے وہی شعرا اپنا صرف پر ہی کلام، اس مشاعرے کی طرح پر جو کلام لکھا گیا ہے وہی کلام، نہ کوئی کتا نہ کوئی اشعار کچھ نہیں، طرح والی نعت مسلم سے تیزی کے ساتھ سنائیں گے تاکہ تمام سامعین جو اپنا وقت نکال کر یہاں تشریف آئے ہیں انہیں کوئی دقت نہ ہو اور مشاعرہ وقت کا ختم ہو سکے. کیا بات ہے سر، سب سے پہلے واہ واہ واہ، سرکار کی بارگاہ میں، حضور کی بارگاہ میں، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں دست بستہ گزارش کروں گا کہ آپ اس مشاعرے پر اپنی نگاہ کرم فرمائیں. آمین. اگر ان کی نگاہ کرم ہو گئی تو شعرا کی زبان ہوگی اور سامعین کا دل ہوگا، واہ واہ واہ، دونوں ہاسپٹل سے مدینہ پہنچ جائیں گے. واہ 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 واہ.